السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں چکس، یہ ہے لو برڈ کا۔ لو برڈ سے میں نے بریڈ لی تھی تو اس میں ٹائم ہو گیا، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اگر پرندوں کا شوق رکھتے ہیں، مجھ سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور میری حوصلہ افزائی کیجیے گا تاکہ میں آگے اور ویڈیوز بنا سکوں۔ میں نے تو ویسے ہی گھر میں اتنا تجربہ حاصل کر لیا ان پرندوں سے، تو میں چاہتی ہوں آپ کو بھی گائیڈ کرتی چلوں۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ پرندے لے کر آتے ہیں اور جو وہ بریڈ نہیں کرتے 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے، تو وہ تھک جاتے ہیں، تھک ہار کے آخر وہ سیل آؤٹ کر دیتے ہیں، وہ بھی نہایت ہی کم قیمت پہ۔ میں نہیں چاہتی کہ ایسا بالکل بھی ہو، میں چاہتی ہوں کہ سب کا شوق پورا ہو۔ تو میں آپ کو آہستہ آہستہ گائیڈ کرتی رہوں گی کہ کس طریقے سے بریڈ لی جاتی ہے، کس طریقے سے پرندوں کا خیال کیا جاتا ہے، کس طریقے سے کیئر کی جا سکتی ہے۔ تو میں چاہتی ہوں آپ مجھے اپریشیٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ میں بس اتنا ہی کہتی چلوں گی کہ اپنا حوصلہ کبھی بھی کم نہیں کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ بہت بہت اللہ حافظ، شکریہ۔